سوسخانی سے پہلے جناب مبارک جلالپوری صاحب سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ دو تین منٹ کے چار منٹ کے لیے پانچ منٹ کے لیے مائک پہ ضرور آ جائیں. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو لوگ اب تک میری آواز سے یہاں نہیں پہنچے ہیں وہ مبارک جلالپوری کے کلام شروع ہونے سے کے ساتھ ہی ساتھ یہاں پہنچ جائیں گے. لہٰذا میں گزارش کر رہا ہوں اپنے بہت ہی محترم نام ہے بھائی مبارک جلالپوری کا تشریف دار ہے نعرہ سلوات. بار دیگر باواز بلند ترین نعرہ سلوات پہ آؤں گا. راج بالکل وقت نہیں ہے والے مجلس کی چیز ذمہ داری ہوتی ہے لیکن دو منٹ دیکھیے مائک صحیح کرنے میں لگ جاتا ہے. میں بغیر تمیز کے مطلب پیش کرتا ہوں سفر بھائی, بس پانچ چھ منٹ کے اندر اپنی بات کو تمام کر دوں گا, بالکل وقت نہیں ہے. باواز بلند سلوات پہ آؤں گا. جو تازیے کے ساتھ ہے وہ ہے خدا کے ساتھ, فردوس ہے ہماری ہے ہم کربلا کے ساتھ. بات تصویر لگی ہوئی ہے قاسم سلیمانی کی اور دیگر شہدائے کرام کی, میں پیش کرتا ہوں. فردوس ہے ہماری ہے ہم کربلا کے ساتھ, کسی ناری ہوگا جو بھی مقابل میں آئے گا, امام رضا کے ساتھ ایران چل رہا ہے امام رضا کے ساتھ. اور ظاہر ایک مطلب اور دو شعر کی تہمت میں دوں گا آپ رات کو اور دو شعر مصاحب کو پڑھوں گا, بس دو شعر فضائل دو شعر مصاحب کے. اور بھائی پیش کرتا ہوں شکریہ. امریکہ تو مردہ ہے, اے قاسم سلیمانی, بالکل جا کے سنیے دوستو, کہ تو مر کے بھی زندہ ہے اے قاسم سلیمانی. بات اگر حق نہ ہوگی تو خاموش رہیے گا اور اگر حق بات ہوگی تو بولیے گا ضرور. میں پیش کرتا ہوں کہ ارے بھائی خورشید نکلتا ہے تب جا کے چمکتا ہے, کہ خورشید نکلتا ہے تب جا کے چمکتا ہے تب جا کے چمکتا ہے, تو ڈوب کے چمکا ہے اے قاسم سلیمانی, تو ڈوب کے چمکا ہے اے قاسم سلیمانی. اور یہ آخری شعر اس سلسلے کا آزاد بالکل وقت نہیں ہے, کبھی دوسرے موقع پہ بہرحال میں پڑھ رہا ہوں شعر. صبر بھائی
اتنا کسی زندہ کا تو ذکر نہیں ہوتا. بول کے سنیے کہ اتنا کسی زندہ کا تو ذکر نہیں ہوتا, تو ذکر نہیں ہوتا. ارے جتنا تیرا چرچا ہے سلیمانی, جتنا تیرا چرچا ہے اے قاسم سلیمانی. بابا دے بلند تلوار نام.